اس کی ماں ہاسپٹلائزڈ ہے, بار بار ہر دن مجھے لازماً فون کر کے پوچھتی ہے کہ میرا بیٹا وہ کہاں ہے, کس حالت میں. راول پنڈی کے پیر مہر علی شاہ ایڈیڈ ایگریکلچر یونیورسٹی کے باہر ہونے والے اس احتجاجی مظاہرے کا مقصد یہاں سے مبینہ طور پر جبری گمشدگی کا شکار ہونے والے طالب علم فیروز بلوچ کی بازیابی ہے. فیروز بلوچ 11 مئی کو یہاں سے, ان طلبہ کا کہنا ہے کہ لائبریری جانے کے بعد وہ واپس نہیں آئے ہیں, 11 مئی سے وہ لاپتہ ہیں. اس سلسلے میں اسٹوڈنٹس کے مطابق ان کو ایف آئی آر درج کرنے میں بھی خاصا انتظار کرنا پڑا. اس وقت جو ان کی گمشدگی کا معاملہ ہے وہ جبری طور پہ لاپتہ ہونے والے افراد کے لیے قائم کمیشن کے پاس بھی ہے, جبکہ اب وہ حال ہی میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی یہ کیس کلب ہو چکا ہے. وہ اس طرح کا بندہ تھا, کسی دوسرے کے کمرے تک نہیں جا نہیں سکتا, وہ اپنے کمرے میں ہی بیٹھا ہوا تھا. اگر کوئی بھی چیز ہو, کوئی بھی انوالومنٹ ہو, تو آپ کے پاس عدالتیں ہیں, آپ کے پاس قانون ہے, آپ سے لائیں عدالت میں, آپ جو بھی سزا دیتے ہیں ہمیں منظور ہے. یہ کیا کہ ہم پوری اس کی فیملی ایک کرب میں مبتلا کی گئی ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج ہم نے بہت دفعہ کہا ہے, ہمیں بھی دکھائیں جو وکیل ہیں, جو اس کے ریلیٹیوز ہیں, تاکہ ہم اسے اس کی شناخت کر سکیں. پولیس انکاری ہے نہ تو سی سی ٹی وی فوٹیج شیئر کریے, اور کہہ رہی ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج پہ وہ کہیں نظر ہی نہیں آ رہا. تو یہ تو عجیب سی بات ہے, جیسے وہ ہم سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم اسے ایکسیپٹ کریں کہ اس ملک میں لوگ بس ہوا میں غائب ہو جاتے ہیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا. حالیہ کچھ مہینوں کے دوران یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے کہ ایک احتجاجی کیمپ جو ہے وہ بلوچ اسٹوڈنٹس نے لگایا ہو. ہم نے پچھلے کچھ مہینوں میں متعدد ایسے کیمپس بھی دیکھے ہیں اور ایسے احتجاجی مظاہرے بھی دیکھے ہیں جہاں پہ بلوچ اسٹوڈنٹس باہر آئے ہیں اور وہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ ان کو جبری طور پہ لاپتہ بھی کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا ایک اور الزام ہے وہ یہ ہے کہ ان کو بلوچ ہونے کی وجہ سے وکٹمائز کیا جا رہا ہے یا ان کی پروفائلنگ کی جا رہی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اس قسم کے واقعات ان کی ہیراسمنٹ کا باعث بنتے ہیں. ہر یونیورسٹی میں ہر ہمارے بھائیوں کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے, ان کی پروفائلنگ کی جا رہی ہے, ان کے کمروں میں جا کر ان کے موبائلز وغیرہ دیکھتے ہیں, ان کے آئی ڈیز بھی ڈھونڈتے ہیں. پروفائلنگ ہر بلوچ طلبہ کے ساتھ ہو رہا ہے.